بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئی ایم پروفیسر ڈاکٹر اعظم خان، ہیڈ آف پیڈیاٹرک میڈیسن ویسٹ میڈیکل یونیورسٹی، ڈین آف میڈیسن الائیڈ. کل ہم نے تھیلاسیمیا ڈے منایا اور اس کی میں نے کچھ ویڈیوز بھی اپلوڈ کی تھیں، تو میں نے کہا کہ چلو میں بھی کچھ ایک سمری سی بتا دوں. اور ان سب کی جو تھیم تھا وہ یہ تھا کہ ہم جو کیریئر ریٹ ہے، جو بیماری خود تو بیمار نہیں ہوتے لیکن آگے بچے بیمار پیدا کرتے ہیں، ان کی ڈیڈکشن ہونی چاہیے، اور پھر کوئی ایسی لیجسلیشن ہونی چاہیے یا سوشل بانڈنگ ہونی چاہیے کہ وہ لوگ کیریئر ٹو کیریئر شادیاں نہ کریں. دنیا میں بہت سے ملک ہیں جنہوں نے اس تھیلاسیمیا مرض کو ایلیمنیٹ کر لیا اپنے ملک میں، اور پاکستان میں ابھی بھی 5-6% کیریئر ریٹ موجود ہے. 5-6% اگر ہم 25-26 کروڑ پاکستان کا نکالیں، ایک ہیوج اماؤنٹ بنتی ہے. تو آر آف دا نیڈ از دس دیٹ وی شوڈ ڈیڈیکٹ کیریئرس، وی آر شوڈ گو فار دا اسکریننگ، اینڈ بیفور میرج وی شوڈ ناٹ میری کیریئر ٹو کیریئر. دس از مائی ٹو ڈے میسیج. جزاک اللہ.